حضرت وہب ابن منبہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے اندر ایک بادشاہ محل بنانے جا رہا تھا. محل آج بھی جس آدمی کی سوسائٹی کے اندر دو چار قلعے دو چار ایکڑ کسی غریب کے آ جائیں وہ یا تو اسے دھمکاتا ہے یا بلیک میل کرتا ہے, کچھ نہ ہو سکے تو پھر قتل ہی کرا دیتا ہے معاذ اللہ. اور یہ خبریں عام ہمیں سننے پڑھنے اور دیکھنے کو ملتی ہیں. بادشاہ محل بنانے جا رہا تھا, ایک غریب بی بی رہتی تھی, اس کی جھونپڑی بادشاہ کے محل کے نقشے میں آتی. بادشاہ نے کہا بی بی وہ مانگی قیمت لے لو, خالی کر دو یہ مکان. بزرگوں کو اپنے جھونپڑیوں سے بڑی دلچسپی ہوتی ہے, بچے سوسائٹیوں میں چلے جاتے ہیں, ابا جی کہتے ہیں مجھے گاؤں میں رہنے دو, میرا یہی دل لگتا ہے, مجھے اس گھر سے دلچسپی ہو گئی. اما کہنے لگی بادشاہ میں یہاں بیاہ کے آئی تھی, خامد انتقال کر گیا, اولاد اللہ نے دی نہیں, میں پکا ہوا پھال ہوں, گر جاؤں گی تو تیرا ہی ہے, لیکن مجھے اس آشیانے میں رہنے دے, یہ گھونسلہ میں نے تنکا تنکا کر کے بنایا ہے, مجھے رہنے دے نہ مجھے نکال. کہنے لگا میرا نقشہ خراب ہوتا ہے, بی بی سارا دن مکان میں بیٹھی رہتی کہ میری جھونپڑی ٹوٹ نہ جائے, ظالم کی نظر میں آ گئی ہے, کہیں میرا یہ آرزوؤں کا محل چکنا چور نہ ہو جائے, سارا دن ڈیوٹی کرتی. بادشاہ نے بھی دو چار سپاہی کھڑے کر دیے, جب گھر سے نکلے تو بلڈوز کر دینا مکان کو, گرا دے. وہ خاتون کتنی دن مندہ بیٹھ سکتا ہے. ایک دن سرے شام گھر سے نکلی, دو ایک گھنٹے کے بعد واپس آئی تو مکان گر گیا تھا, دیوار بن گئی تھی. حضرت وہب ابن منبہ فرماتے ہیں بس اس نے دعا کی, تو رب کریم نے وہ شہر سارا تباہ کر دیا. اس بی بی نے دو جملے کہے تو الٹ پلٹ دیا وہ سارا شہر. میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا جب مظلوم کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے ہیں تو عرش کا مالک آسمان سے کہتا ہے کھول دے سارے دروازے, اس کے بیچ کوئی پردہ نہیں رہنا چاہیے, آنے دے, مظلوم ہے, اس پر ظلم ہوا ہے, ظلم ہوا ہے. تو کہتا ہے میں بے جان رہتا ہوں صاحب, مولانا صاحب پیر صاحب وہ گھر کے کونے سے چیخنے کی آواز آتی ہے, کوئی دم مل جائے, کوئی تعویذ ہو جائے, کچھ ایسا ہو جائے کہ بچت ہو جائے, کوئی ایسی پھوک لگ جائے کہ آرام آ جائے. تو میں کہتا ہوں بھائی اگر بڑے دم کرانے سے بھی فرق نہیں پڑا, اگر بڑے تعویذ لینے سے بھی چیخیں بند نہیں ہوئی, تو ذرا ٹٹول کے دیکھ لو کہیں کسی یتیم کی آہیں ہی نہ دفن ہو وہاں, کہیں کسی غریب کا گوشت تو نہیں دبا لیا, کہیں کسی کو لوٹ کے تو دیوار نہیں بنا لی, کہیں کسی کا مکان پہ قبضہ کر کے تو نہیں بنایا. اگر لوٹ اور حرام کا مال ہو تو پھر چیخیں بند نہیں ہوتی, پھر سکون سے سویا نہیں جاتا, پھر وہاں آرام کی نیند نہیں آتی. حضرت وہب ابن منبہ فرماتے ہیں بی بی آئی اور آ کر کے اس نے جب دیکھا میرا گھر ٹوٹ گیا ہے, محل ٹوٹ گیا ہے, حالات بدل گئے ہیں, تو خاتون آتی ہے اور میرے بھائی دعا کی تو اس نے انداز ہی بدل کے رکھ دیے, مکان سے نکلی تو مکان ٹوٹ گیا. اب فرماتے واپس آئی تو ہاتھ پھیلا کے پتا کیا کہتی ہے, کہتی اے اللہ میں تو موجود نہیں تھی, بتا تو کہاں گیا تھا, تو بھی موجود نہیں تھا, میں تو نہیں تھی پر تو کہاں تھا. بس رب کریم نے حضرت جبریل کو حکم دیا, فرمایا یہ بستی الٹ دو ساری, تباہ کر دو, یہ لوگ نہیں رہنے چاہیے, یہ جو ظلم تو سہتے ہیں بغاوت نہیں کرتے, نہیں رہنے چاہیے. صاحب طبقات کہتے ہیں محبوب پاک نے فرمایا بھائی کسی شخص کو میری طرف سے کوئی تکلیف پہنچی ہو تو بدلہ لے سکتا ہے, بدلہ لے سکتا ہے, کسی کو تکلیف پہنچی. سیاپا پھوٹ کے رونے لگے, محبوبہ کرم ہی کرم ہوا ہے, رحمت ہی رحمت آئی, آپ کے بارے میں گمان کرنے والا بھی دائرہ ایمان سے نکل جائے. ذرا آپ کیا فرما رہے ہیں, فرمایا نہیں بھائی اٹھو. پیچھے سے جناب عکاشہ بن موسن اٹھے, ہاتھ کانپتے ہیں آگے بڑھے, کہنے لگے یا رسول اللہ ایک جنگ کے موقع پر آپ نے درہ مارا تھا, ننگی پیٹ پر صفیں سیدھی کراتے, بات دل میں رہ گئی ہے, میں نے بدلہ لینا ہے. نبی کریم نے فرمایا بلال دوڑ کے جاؤ فاطمہ کے گھر, درہ پڑا ہے, درہ لاؤ. سیدنا بلال حبشی کہتے میں گیا دستک دی سیدہ طیبہ طاہرہ, حضرت فاطمہ فرمانے لگی بلال کیسے آئے ہو, اما جی کو درہ چاہیے تھا. سیدہ کو تشویش ہوئی, کہنے لگے بلال نہ تو جنگ پہ جانا ہے نہ جہاد ہے نہ کوئی ایسا موقع ہے, حضور کی تو طبیعت مبارک بظاہر بڑی علیل ہے, درہ کیا کرے. حضرت بلال عرض کرنے لگے اما جی ایک صحابی بدلہ لینے لگے ہیں, صاحب طبقات نے جملے لکھے ہیں, کہتے ہیں بی بی صاحبہ نے درہ بھی دیا اور امام حسن حسین کو بھی باہر نکالا. فرمانے لگی عکاشہ سے کہنا سو سو درے مارے ان دو شہزادوں کے جسم پر,
नबी पाक के करीब ना जाए, मैंने दो बच्चे पैदा ही अपने महबूब पर कुर्बान करने के लिए किए, इनको ले जा। हजरत बिलाल कहते मैं दो शहजादे लेके आया, और जब दरवाजे में मैं लेके पहुंचा तो नबी पाक ने देखा तो आंखों में आंसू आ गए, पर मैं इनको बिठा दो, मुझे पता है फातिमा ने क्या कह के भेजा है। हजरत सैयदना बिलाल फरमाते दुर्रा मैंने जनाब अकाशा को दिया, हजरत अकाशा दुर्रा लेके आगे जो बड़े, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उनके पैरों पे हाथ रखा, फरमाया अकाशा मेरी तरफ आ जा, मुझे मार दुर्रे, नबी पाक के करीब ना जा। मुस्तफा करीम ने फरमाया अबू बकर तू हट जा इसे आने दे। फरमाते मैं चंद कदम आगे गया तो मौला अली शेर खुदा ने मेरे पैर पे हाथ रखा, कहने लगे अकाशा सोच तो सही तू क्या कर रहा है। हुजूर ने फरमाया अली हट जाओ मेरा और उनका मामला है। जनाब अकाशा आगे बढ़ रहे, नबी करीम ने फरमाया मैं अपनी उम्मत को दर्श देना चाहता हूँ, खबरदार खबरदार जिंदगी में तुम्हारे हाथ से जुबान से किसी को तकलीफ ना पहुंचने पाए, खबरदार याद रखना वो माशरे बिगड़ जाते हैं, वो माशरे तबाह कर दिए जाते हैं जहाँ जुल्म होता है, जहाँ ज्यादती होती है, जहाँ लोगों को सताया जाता है। महबूब करीम के करीब आए हजरत अकाशा, हुजूर मेरी पीठ नंगी थी, आप भी जरा कपड़ा हटाइए। नबी करीम ने पीठ से कपड़ा हटाया, जनाब अकाशा ने दुर्रा जो उठाया तो सियाबा की चीखें निकली, हजरत अकाशा ने दुर्रा दूर फेंका, हुजूर के बतने अतहर से लिपट गए, चूमने लगे, कहने लगे हुजूर वो तो सब सीधी कराते लग गया था, आपने कहा मारा था। या रसूल अल्लाह मैं तो बहाना बना रहा था कि जाती दफा मुझे वजूद चूमने का मौका नसीब हो जाए, मुझे ये मौका नसीब हो जाए। मेरे हबीब ने फरमाया जिसने जन्नती देखना हो मेरे अकाशा की जियारत कर ली।